مغربی دنیا میں نت نئے فیشن کے لیے خود کو نقصان پہنچانے کی خبریں آپ پڑھتے رہتے ہیں. ایسے ہی ایک اور خبر سامنے آئی جس میں کیٹ گیلنگر نے فیشن کے لیے اپنی آنکھوں میں اسکلیرٹف کے تحت خاص سیاہی بھروائی جس کے بعد آنکھوں کا سفید حصہ رنگین دکھائی دیتا ہے. آنکھوں میں رنگ بھرنے کے چند روز بعد ہی ان کی بصارت دھندلی ہوتی گئی اور جامنی روشنائی دھیرے دھیرے آنکھ کے پردے میں سرائیت کرنے لگی. یہاں تک کہ ہر روز ان کی بصارت کم سے کم تر ہوتی جا رہی ہے اور اب وہ متاثر آنکھ سے زارو قطار رو رہی ہیں. نظر کی کمزوری کے ساتھ ساتھ اب ان کے ساتھ یہ مصیبت بھی ہے کہ آنکھ پھول چکی ہے اور اس میں ناقابل برداشت تکلیف ہو رہی ہے. یہاں تک کہ ان کو آنکھ کھولنے میں بھی شدید مشکلات کا سامنا ہے. حال ہی میں فیس بک پر اپنی ایک پوسٹ میں کہا ہے کہ وہ ہمت ہار چکی ہیں اور اپنی آنکھ کی بہتری سے بالکل مایوس ہو چکی ہیں. شاید وہ جلد یہ آنکھ نکلوائیں گی کیونکہ تکلیف بہت بڑھ چکی ہے. ایک اخبار کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ وہ اس صورتحال سے بہت خوف زدہ ہیں, جبکہ کئی بار سوچا اگر اس طرح زندہ رہنا ہے تو بہتر ہے کہ آنکھ ہی نکال دی جائے. Subscribe channel to see latest videos. Click on bell icon to get latest updates.